بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ما شاء الله جي لوكودينا گرام جي ادھر ما شاء الله جي بہت شوقین لوگ ہن ادھر زبردست بوڑے رکھے پنے جلسے والے ما شاء الله جي گرام محفل لگی جي لوكودينا گرام تے السلام عليكم. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ گپ شپ لگنی پئی ہاں ہاں تے کی کرنے رہے ہو تسی اپنی زندگی وچ پہلے پہلے ہاں کیڑے کام ہے پیٹرول کی زندگی وچ گزارنے تے کی کام کرنے رہے ہو کوئی ذمہ دار کر رہے ہو باہر ٹھیک رہے ہو کہ تو ذمہ دار ہی کرنے ہیں ذمہ دار باہر نہیں گئے ہو کدھر بھی گئے ہاں باہر بھی گئے ہیں کیڑے ملک ہیں سعودیہ جی ہو تے یہ کیڑا ملا جی ہاں جی کیڑا ملا لکوڑی ٹوک ہے جی لکوڑی دی ٹوک ہے جی ہو تے یہ دان تساں رکھے پئے تے کچھ جلدی جلدی کر لو بھائی ہاں وینے نے شوق ہے نے او ماشاءاللہ جی جی ماشاءاللہ جی بڑی خدمت بھی ساڈی کیتی استاد جی اور تے نال حاجی صاحب اور ماشاءاللہ کیا حال ہے استاد جی ٹھیک ہو الحمدللہ جی خیریت ماشاءاللہ تو خدمات ہاں جی لکوڑی نے ماشاءاللہ بڑے اچھے لوگ ہیں جی اچھا کافی عرصہ ہو گیا 6 سال تقریبا 6 سال تے نٹو پہ نہیں ہو تسی ماشاءاللہ نٹو پہ نو ماشاءاللہ تے ٹوک شرکی جی لکوڑی نے اچھا اچھا بڑے اچھے لوگ ہیں ذمہ دار لوگ ہیں سادے لوگ ہیں مزاج نے بڑے سادے اچھے اخلاق والے بڑا سونا ٹائم پر پاس ہونا ہے ہمیں جی ہاں ماشاءاللہ اگو بھی انشاءاللہ اللہ کر سی انشاءاللہ بہت زبردست جی ماشاءاللہ بڑی مہربانی استاد جی جی السلام علیکم کیا حال ہے جی خیر ٹھیک ہو کب شپ لگنی ہے بھائی ہاں ماشاءاللہ کیا حال ہے جی تواڈا جی ٹھیک ہو بڑی مہربانی جی تسا ساڈی بڑی خدمت کیتی ہے ہاں کی خدمت ہے جی اسی کیوں بڑی بڑی کوئی خدمت اللہ پاک تسا خوش رکھے ہاں جی تے تسی بھی ماشاءاللہ ادھر نہیں مقامی ہو ہاں جی پائیو جی اترا نال پائیو ہاں پائیو اترا ہے ہاں تے اترا جڑا ماشاءاللہ کوئی شوقین ہو ہاں مال چل رکھنے ہاں مال رکھنے نے شروع نہیں شوقین ہاں جی مال بہو رکھن اپ بھی ہون تے یارا یہ تے بچے سے کرنے با اسی تو شوق لگے شوقین بہت زبردست ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی بڑے کاریگر لگے پہنے دور سے او جی ماشاء اللہ مسجد ہے ہم شام لگا پہ مسجد میں لکوڑی مسجد ہے جی ماشاء اللہ کم شم لگ گیا مسجد نا ماشاء اللہ زبردست کوڑی نا وہ پیارا گرام ہے سامنے جی مسجد ہے جی ماشاء اللہ بڑی خوبصورت مسجد بڑی ماشاء اللہ جی لکوڑی بہت زبردست دکان بھی ہے ایزی پیسہ لوڈ شارٹ ماشاء اللہ بہت زبردست خان موبائل ہے جی السلام علیکم کیا حال ہے برا ٹھیک ہے تے ماشاءاللہ خدمت میں کرنا ہے لکوڑی نہیں تے لکوڑی زیادہ اس کیڑی سائیڈ تے اگے تے وے آئے تو یہ مرکز ہے بالکل لکوڑی دا دل او جی او ماشاءاللہ سنٹر ہے تے کی کوئی رکھا پیا تو موبائل شوبائل بھی رکھتے ہیں اور اسیسری تے ہاں اسیسری سٹور بیٹری ہینڈ فری کیبل چارجر او ماشاءاللہ ہر چیز رکھی پئی نے ہاں سپیکر پہ سے کرایا اویلیبل او کرایا شاید ہاں جی او ماشاءاللہ زبردست نظام بنایا نے جی گرائیں جی خان موبائل سینٹر تے کرائے تے سپیکر بھی ملنے نا او جی او دی کتنا کرایا ہونا سپیکر نا سپیکر 800 روپے 1000 روپے تیاری نا چوی گھنٹے نا تے کدی دوروں بندہ آوے تے رکشے بھی لا کے آوے تے بس بالکل تابیدار اس زیادہ خدمت ہو
اوتھے کوئی رکھ سی نہ کرایا جڑا بچے سی خیر اوپر بچسی او جی او ماشاءاللہ السلام علیکم وعلیکم السلام کی حال ہے جی بھائی صاحب ٹھیک ہو ماشاءاللہ تے ادھر گرائی نہیں ہو ہاں جی گرائی تے کی شغل ملا کی کام شام کرنے ہو بھائی بس ذمہ دارا کرنے ذمہ دارا جی او ماشاءاللہ زبردست جی تے السلام علیکم کی حال ہے راز براوا ٹھیک ہے ہاں یہ ذمہ دار ٹاک ٹاک لایا نے ہاں ہوٹل پہ ہاں تے کوئی چائے شا پی کے آئے ہون چائے پی دی کھدی چائے ہوے ہوٹل نہیں او زبردست جی راز بھائی خیر نہ ہوٹل کا جی خیر ہاں ماشاءاللہ زبردست اج اج ٹھیک جی زبردست ہو گیا ماشاءاللہ تھوڑی نہیں زبردست ہوٹل ہے ہاں ماشاءاللہ چلنا ہے ہاں زبردست راز صاحب تے تسی کی پہ کر لے ہو بس یہ گرائنڈ تو پتہ ہے ذمہ دار ہے نا دکان ہے اچھا دکان ٹھیک ہے جی اللہ حافظ اور اپنا سن خیر تے ایک ہی ہوٹل ہی ہے اور بھی ہے کوئی نہیں ایک ہی ہوٹل ہے سارے اور کوئی ہوٹل نہیں نہیں اور کوئی ہاں تے اچھا چلنا ہے ہاں ماشاءاللہ کیا حال ہے براوا ٹھیک ہے کی پہ کرنا تو نمازا ماشاءاللہ زبردست او جی ماشاءاللہ قاضی خیال ہوٹل ہے جی رونق لگی او جی ماشاءاللہ کھرا ماحول لگا پیا تے السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو اور بھائی کی پہ کر رہے ہو برگو بھی زبردست ماشاءاللہ گرائیں جی ملنا کوڑی سہولیات ہے نا السلام علیکم کیا حال ہے جی کیا جب چلنا ہوٹل زبردست چل رہا ہے ہاں تے کی کوئی پکانے شکانے ہو کی کون آئے ہوٹل ہاں پلاؤ بریانی اچھا سبزی دال ٹکے ماشاء اللہ سب کچھ ہونا ہے ہاں آرڈر تے ملنا ہے انشاءاللہ سب کچھ ہاں سب چیز آرڈر تے انشاءاللہ ملتی او زبردست جی ماشاءاللہ تے مو سونا نظام بنیا جی گرائیں وچ بہترین جڑا ہے نا یہ نظام ہوٹل نے بنیا ہے قاضی خیال ہوٹل ماشاء اللہ جی گوشت پہ تیار ہونا السلام علیکم کیا حال ہے جی کی پہ تیار ہونا ہے کڑھائی ہاں او جی او ماشاء اللہ یہ کڑھائی کتنے نہیں ہوئے ہونی ہے تیار ہے کڑھائی 800 نہیں تیار ہونی ہاں کڑھائی آڈر تے تیار ہونی ہے ماشاء اللہ اچھا او ببک رہے تھے ہاں لما وینے پورے ایریے پہ ہاں اچھا اچھا ماشاء اللہ جی آڈر تے مال تیار ہونا ہے کاجی خیال آڈر تے آٹے دی میلے جی فلور میل سر
تربوزے نے باغ ہوتے ہیں